ہیں جو آپ کی اصلاح کے لیے اس کے لیے آپ کا بھی فائدہ انجمن کا بھی فائدہ ہمارا بھی فائدہ تم آپس میں لڑا جھگڑا اس سے اتنا فرق نہیں پڑے گا اگر دوسرے گیاروں سے تم نے جھگڑنا شروع کر دیا ان کو اپنا اخلاق نہ دکھایا وہ مشن پہ اثر پڑتا ہے ہم نے دیکھا ہے کہ آستانوں میں لوٹ جاتے ہیں ان کو بے دردی سے نکال دیا جاتا ہے یہاں ہمارے بھی ایسے تھا کہ جو بھی آدمی آتا بڑی بد اخلاقی سے جب جاتے اس کے لیے سبب یہی ہے آپ اخلاق کا مزہ ہے پہلے تمہارے اخلاق کو دیکھ ہی وہ ذکر میں آئے گا اور دوسری بات میں دیکھنے میں آئی ہے نماز کو جہاں ہمارے ساتھی ہوں گے موجود ہوں گے اپنے مزوم دوں اور مسقط میں ہمارے چار پانچ آدمی ہیں تبلیغ کے لیے جب ان لوگوں نے کہا کہ آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے ان کا میں اسے ملا کو نوانا پڑتا پھر انہوں نے کہا پڑھتے ہوں گے لیکن جب ان سے باتیں ہوئی ان کا غصہ دیکھا ان کا کردار دیکھا انہوں نے کہا یہ اچھے موقع میں نماز پڑھنے والا اگر آپ لوگ نماز پڑھیں گے نا انجمن کا بھی وقار ہے ہمارا بھی وقار ہے اب تمہاری بھی ترقی ہے آپ راز کار نمازیں پڑھیں نمازیں یہ چار ایک تو نماز ہے وہ جو اچھا موضوع معافی ہے زندگی میں ہوتی ہے اگر تم کو وہ نماز میسر ہے تو پھر تمہارے پر مبارک ہے لیکن جس کو وہ نماز میسر ہوگی اس کو غصہ کیوں آئے گا وہ تو حضور پڑھ کے کسی نمازیں پڑھتا ہے وہ تو جمال میں ہوتا ہے تو پھر اس کو غصہ کیوں آئے گا دوسری نماز ہے جو کچھ لوگ کھانے کا میں پڑھتے کھڑے ہوتے ہیں ان کو کھانا کعبہ نظر آتا ہے یہ کوئی ہے جو جسم سے کھانے کعبہ میں چلے گا تم کو وہ بھی نماز میں حصہ ہے تو پھر بھی دیتی ہے اور تیسری نماز جو مسجد میں ہوتی ہے اور چوتھی نماز جو گھر میں پڑھتے ہو ان چار نمازوں میں ایک نماز تمہیں اپنانی ہوگی کوئی بھی اپنا لو یا گھر والی اپنا لو یا مسجد والی یا کھانے کعبے والی یا آشیا محلہ والی نماز تو پڑھنی اور یہ بھی دیکھنے میں ہے اس نماز کی وجہ سے مشن کو کافی نقصان ہوئے تو دو تین چیزیں میں نے ہوں باقی جو آپ کے سوال جواب ہیں دیکھیں اس کو بھی جواب دے دیتے ہیں آپ کی سہولت کے لیے